So what's up guys, I'm Sufyan, you're watching my YouTube channel Sufi Tech Studio. So today I start my second class Photoshop course, our Photoshop course second class, second lecture. So आज हम बेसिक सिलेक्शंस बताएंगे. बेसिकली जो हमारे पहली वो क्लास थी 10-15 मिनट की, उसमें भी हमने बेसिक सिलेक्शंस वगैरह बताई थी फोटोशॉप की. इसमें भी हम ये बताएंगे. तो ये थोड़ा सा मसलन इंट्रोडक्शन वगैरह हो जाएगा, इंट्रो वगैरह हो जाएगा ये फोटोशॉप का. तो मैं आपको बेसिक सिलेक्शन वगैरह बताता हूँ, ठीक है. तो आप जैसे ही आप फोटोशॉप ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह कुछ इंटरफेस शो होगा, ठीक है. तो आज मैं आपको बताऊँगा फोटोशॉप के बारे में, किस तरह से आप इस पर वर्क करेंगे, ठीक है. तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आने वाली नई वीडियो की अपडेट्स आपको मिल सकें. तो बेसिकली करना क्या है आपको, सिंपली यहाँ पर आपको ये नज़र आ रहा होगा फाइल पे आपने क्लिक करना है. ये देखिए आप नीचे आएंगे तो बहुत वगैरह ये जो आपको सामने सोने वाले बहुत सारे कीवर्ड्स वगैरह इन पे आपने ये न्यू पर जाके आपने क्लिक कर देना है, ठीक है. न्यू पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, इस तरह का इंटरफेस होगा, ठीक है. इस पे आप ये अनटाइटल है, इसको अपना नेम सेलेक्ट कर लें, जो हम नेम लिखना चाहेंगे. जिस तरह मैं ये लिख लेता हूँ. इस तरह से आप जो भी नाम है यहाँ पर सिलेक्ट कर लें. इसके बाद आपने ये आपके सामने जो कुछ कस्टम आपने रखना है, ठीक है. ये 1050 मसलन 150 जो साइज़ है पिक्सल में, आपने ये यहाँ पर आपने पिक्सल सेलेक्ट करना है. अगर आपने कोई सोशल मीडिया के लिए वगैरह कोई डिज़ाइन करना है, अगर आपने कोई मसलन प्रिंटिंग वगैरह करनी है तो आप इंचज़ में, सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में, पॉइंट्स में, पिकाज में, कॉलम्स में, जिस तरह आप सेलेक्ट करेंगे बहुत सी इसमें वो बता रहे हैं कि क्या कहते हैं वो मिलेंगी आपको. जिस तरह का आप इसे करना चाहे तो कर सकते हैं. तो गाइस ठीक है, आपने मसलन पेज नया ओपन करना है जिस पे आपने वर्क करना है, जिस पे आपने डिज़ाइन करना है, जिस पे आपने फोटोशॉप का जो डिज़ाइन बनाना है, काम करना है, वो आपने पहले पेज यहाँ पर लेके आना है. इस तरह से मैंने आपको बताया. फाइल पे जाकर न्यू पे जाकर ये इस तरह का इंटरफेस शो होगा, ठीक है. यहाँ पर आपने टाइटल सेलेक्ट कर लेना, जो नेम होगा मतलब फाइल का नेम वो सिलेक्ट कर लेना. यहाँ पर आपने कस्टम रहने देना है. अगर आपने यहाँ पर अपना साइज सेलेक्ट कर लें, क्या बनाना चाहें आप, मसलन जैसे एक फ़र्ज कर लें आप सोशल मीडिया पोस्ट बना रहे हैं तो उसकी साइज़ 150 है पिक्सल में, वो मैंने सेलेक्ट कर लिया है. यहाँ पर 32 बिट आपने सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है. ये जो कलर मोड है ये RGB रखें, ये RGB होता है, ठीक है. ये बेसिकली अच्छा होता है. रेजोल्यूशन आपने कम से कम 300 रखनी है, ऊपर भी रख सकते हैं पर उसका कोई इशू नहीं होता. 300 वगैरह मसलन फिट मस्ट है तो आप 300 रख लें रेजोल्यूशन वगैरह. तो ये जो पेज होगा मसलन बैकग्राउंड जो हम लेके आएंगे उसका कलर वो कह रहे हैं किस तरह को वाइट, आप वाइट हम सेलेक्ट कर लेते हैं, वाइट होता है बेसिकली. आप जो करना चाहिए वहाँ यहाँ से आप कस्टम कलर भी कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड कलर अदर या जो भी आप यहाँ पर कलर है, जब वाइट ही हम बेसिकली सेलेक्ट कर लेते हैं. फिर आपने ये यहाँ ओके पे क्लिक कर देना. तो ये देखिए आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा. थोड़ा सा मसलन इशू सा हो रहा है. ये देखिए इस तरह से आपके सामने ये पेज हो जाएगा ओपन. इसे आप यहाँ पर इसे पकड़ के यहाँ ले आए, यहाँ पर आप लेकर जाएंगे तो इस तरह होगा. छोड़ दें, ये आप पेज पे फिट हो गया. अब हम इस पे वर्क कर सकते हैं. तो इसी पे हमने वर्क करना है. तमाम जो हमारा फोटोशॉप का काम है इसी पे हमने सारा करना है. इसी पे इस पेज पे इस पे हमारा जो तमाम सिस्टम वगैरह है जो हमने करना है इसी पे करना है. बेसिकली सबसे पहला जो आपका काम होगा वो यही लेकर आना है. यहाँ पर पेज यहाँ पर लेकर आ जाएंगे
تو پھر آپ نے پتہ کیا کرنا ہے، یہاں پر اس پہ کلک کریں گے، یہاں پر یہ آپ کو لیئر نظر آ گا، لیئر اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے، لیئر آپ نے بنا لینی ہے۔ یہ لیئر جو یہ مثلا ہم یہ ایک بیک گراؤنڈ لے کر آئے ہیں، اس کی لیئر بن گیا، یہ دیکھیے یہاں پر یہ لیئر شو ہو گئی سائڈ پہ، یہ ہو رہی ہے نا، یہ لیئر ہو گئی ہے شو۔ اس کا ہم نے لاک، اس پہ ہم کلک کریں گے، ماؤس کو دبائیں گے، پریس کریں گے تو یہ جو لاک ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ اب ہم اس پہ ورک کر سکتے ہیں، دوبارہ میں پریس کرتا ہوں، لاک لگا لیتے ہیں، یا پھر ہم اس کو لاک ہم لگا دیں گے تو یہ پھر ہم اس پہ ورک نہیں کر سکتے، یہ لاک ہو جائے گا مثلا، تو یہ ایک ورک کے قابل نہیں لگے گا۔ اس لاک کھولنا ہے، سب سے پہلا آپ نے کام یہ کرنا ہے، اس کا لیئر پہ آ کر اس کا لاک کھولنا ہے، لیئر کو آپ نے اوپر رہنے، لیئر والا پیج ہے یہ آپ نے اوپر رہنے دینا ہے، یہاں پر آپ ایڈجسٹ کہیں بھی اسے کر سکتے ہیں، آپ کا جو جہاں آپ کو اچھا لگے آپ اسے ایڈجسٹ کر لیں۔ ٹھیک ہو گیا، تو یہ لیئر آپ کے سامنے اوپن ہو گئی ہے۔ بیسیکلی جو بھی ہم یہاں پر لے کر آئیں گے، جو بھی لکھیں گے ٹیکسٹ وغیرہ، کوئی امیج لے کر آتے ہیں ہم یہاں سے، کچھ شیپ وغیرہ بناتے ہیں تو یہاں پر لیئر بنتی جائیں گی۔ تو لیئر کا بھی ہم نے سیٹ اپ کرنا ہوتا ہے طریقے سے، جو ٹیکسٹ وغیرہ کی الگ لیئر بنانی ہے ہم نے، امیج کی، بیک گراؤنڈ کی، تو جو سبز جو پی این جی امیج وغیرہ یہاں پر ایڈ کریں گے یا کچھ بھی لے کر آئیں گے تو سب کی ہم لیئرز الگ الگ بنائیں گے، ترتیب کے ساتھ ہم اس پہ ورک کریں گے۔ تو یہ چار چیزیں ہوتی ہیں جو بیسک میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے یہ شو ہو جائے گا آپ کے سامنے۔ پھر ہم نے اس پہ ورک سٹارٹ کرنا ہے، تو کرنا کیا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے جو بھی یہاں پر کام کرنا ہے اس کے بعد اس پہ ضرور پریس کر دینا ہے، اس والے پہ، تو پھر آپ کا آگے کام کرے گا، نہیں تو وہ وہاں پہ جو مسئلہ سا تھوڑا سا کوئی ایشو وغیرہ کرنے لگ جائے گا تو کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اس پہ آپ نے ضرور کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ موو ٹول ہے، یہ ریکٹینگولر، یہ لاسو ٹول ہے، کیوک سلیکشن ٹول، کراپ ٹول، اینڈ ڈراپر ٹول، ڈراپر ٹول سوری، اسپاٹ ہیلنگ برش ٹول، اسٹیمپ ٹول، ہسٹری برش ٹول، تو یہ دیکھیے ریزر ٹول ہے، یہ گریڈینٹ ٹول ہے، یہ بلر ٹول ہے، یہ ڈوڈ ٹول ہے، تو یہ پین ٹول ہے، یہ پین ٹول ہے، یہ بہت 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 امپورٹنٹ ٹول ہے، جس پہ ہم مکمل ورک کرتے ہیں، یہ ہر چیز میں کام آئے گا، ہر ڈیزائن میں یہ بہت ضروری ہے۔ تو اس کے نیچے ٹیکسٹ، جو ہم اس پہ ٹیکسٹ لکھنے ہیں، یہاں سے ٹیکسٹ پہ میں آپ کو بیسیکلی لکھ کر دکھاتا ہوں، آپ اس پہ کلک کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیے یہ ڈیزائن بھی ہے، اس طرح کا ڈیزائن آپ اس طرح کا یا اس طرح کا، یہ پہلا سلیکٹ کریں گے سمپل ٹیکسٹ، یہاں پر جو یہ جہاں پر آ جائے گا، اس پر یہاں پر ہم یہاں چھوڑ دیں گے، اس طرح سے اب ہو جائے گا۔ یہ دیکھیے جیسے ہی ہم نے یہاں پر چھوڑا، یہاں پر آپ کو یہ لیئر بھی نہیں بن گئی۔ اب ہم کچھ بھی لکھ لیتے ہیں، یہاں پر میں بیسیکلی اپنے چینل کا نام ہی لکھ لیتا ہوں، تو اس پہ آپ نے لکھنے کے بعد اس پہ کلک ضرور کرنا ہے۔ تو سوری اسپیلنگ تھوڑی سی غلط ہو گیا میرے سے، اس کو ہم پھر ٹیکسٹ پہ جائیں گے، اس کو ہم سیٹ اپ کر لیتے ہیں، صوفی ٹیک ٹی، پھر ہم اس پہ ہی کلک کریں گے، پھر صوفی ٹیک کا ہم نے لکھ لیا سمپل۔ تو چائے وغیرہ پینی ہے تو آ جائیے، میں تو چائے پینے لگا ہوں۔ صوفی ٹیک کلک کریں، ہم اس پہ کلک کرتے ہیں بیسیکلی، پھر آپ نے کنٹرول ٹی پریس کرنا ہے، یہ اس کی سلیکشن ہو جائے گی۔ اب اس کو ہم چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں، ویگا ٹیڑھا جیسا آپ کرنا چاہے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے اس پہ کلک کرنا ہے، اب اس کی دونوں سائڈ چھوٹی ہوں گی یا بڑی کریں تو بڑی ہوں گی، دونوں سائڈ اوپر سے بھی نیچے سے سائڈ سے بھی، جو ویٹ جو ہائٹ ہے اور ویڈتھ ہے یہ دونوں ہوگی۔ اب اس طرح بڑھے گا، اس طرح چھوٹا ہوگا، تو ہم نے چھوٹا کر لیا۔ صوفی ٹیگ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، اس پہ ہم کلک کریں گے۔ اب ہم اس پہ ایسے دبائیں گے تو یہاں پر آپ اس کا مکمل سیٹ اپ آ جائے گا۔ ہم یہاں سے اس کا کلر چینج کرتے ہیں،